नावल मुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौजू हमारी एक वीडियो का दूसरा तसलसल है, उसकी कड़ी है, जिसमें हमने पहले एक वीडियो बनाई है और औलाद से मुतल्लिक, औलाद नज़ीना से मुतल्लिक अल्लाह पाक का निज़ाम क्या कहता है, बेटे कैसे पैदा होते हैं, बेटियां कैसे पैदा होती हैं। तो ये आज की वीडियो हम बेटियों से मुतल्लिक तरतीब दे रहे हैं कि किसी इंसान के यहाँ, अगर किसी बहन के यहाँ मुसलसल बेटे पैदा होते हैं, बेटी पैदा नहीं होती, और वो नेक्स्ट टाइम चाहती हैं कि हमारे घर बेटी पैदा हो ताकि हमारी फैमिली कंप्लीट हो, तो ये वीडियो हमारी उस हवाले से है। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। जैसे कि हमने पहली वीडियो में बताया कि बेटे के पैदा होने की वजह, उसमें हमने खासा एक्सप्लेन किया कि हज़रत बाबा सैयदना अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने तामीर किया, उसके अंदर मिट्टी, आग, हवा और पानी, इसमें 4 चीज़ों का अंसर था। तो जो 4 चीज़ें हैं, उसने पुतला तामीर हुआ, उसके बाद हुक्म रब्बी फूंकी गई तो वो जीता जागता इंसान बन गया। जैसे मिसाल के तौर पे कि इंसान डेड हो जाता है, मर जाता है, अगर उसके अंदर दोबारा रूह को फूंक दिया जाए तो यकीनन वो जीता जागता इंसान बन जाएगा। तो इससे क्या साबित होता है कि असल जो बॉडी स्ट्रक्चर जो काम करता है वो रूह की बुनियाद पर करता है। बज़ाते खुद अगर 100 किलो का भी इंसान है या 90 किलो का उसका बॉडी स्ट्रक्चर है तो वो एक सिवाय एक लाश के अलावा, एक बेजान लोथड़े के अलावा और कुछ नहीं। असल जो गेम है, जो खेल है, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उस रूह का है जिसका वज़न 20 ग्राम बताया जाता है कि 20 ग्राम का जो वेट है वो 100 केजी को या 90 केजी को लेकर चलता है। लिहाजा जब वो जिस्म से अलहदा होता है तो इंसान डेड हो जाता है, मर जाता है। अब जो निज़ाम तरतीब दिया है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, उसमें मैंने आपको पहली वीडियो में भी एक्सप्लेन किया था। और बाबा सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को जो तामीर किया वो डायरेक्ट मिट्टी से पैदा फरमाया। फिर जब बाबा सैयदना आदम अलैहिस्सलाम, हमारे बाप, एक दिन इस्तराहत फरमा रहे थे, सोए हुए थे, तो बाईं पसली से अल्लाह पाक ने गोश्त का एक लोथड़ा निकाला। अब जब गोश्त का लोथड़ा निकाला तो वो गोश्त का लोथड़े से ही अल्लाह पाक ने अम्मा हव्वा को तामीर किया। अब आप देखते हैं कि मर्द और औरत के स्ट्रक्चर में वाज़ेह फ़र्क महसूस होता है आपको। जैसे मिसाल के तौर पे मर्द का जो स्ट्रक्चर है उसमें स्ट्रिक्ट है, सख्त है, अल्लाह पाक ने उसको सख्त जान बनाया, उसके जिस्म में उतनी लचक नहीं है जितनी लचक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औरतों के मिजाज में रखी या औरतों के जिस्म में रखी। अब इसमें लचक क्यों रखी गई? क्योंकि वो लोग गोश्त के लोथड़े से बनी और आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से बनाया गया। अब मिट्टी से कभी भी ब्लीडिंग का एहसास नहीं होता, औरतों को हमेशा ब्लीडिंग होती है। इसलिए आप ये देखें कि जब भी बेटा पैदा होगा तो वो मर्द की अगर खासियत में खड़ा हुआ है, उसके जिस्म में, औरत के जिस्म में खुश्की बढ़ चुकी है, एसिडिटी बढ़ चुकी है, तेज़ाबियत बढ़ चुकी है, और ये पहले महीने से अमल होगा तो नताइज निकलेंगे। अगर आप सोचते हैं कि ये आखिरी महीने में जाके ये अमल होगा, ऐसा मुमकिन नहीं। अगर 2 से 3 माह गुजरने के बाद एसिडिटी पैदा होती है, पहले 3 माह औरत के मिजाज में तेज़ाबियत नहीं थी, खुश्की नहीं थी, कॉन्स्टिपेशन नहीं थी, तबीयत नॉर्मल थी। अगर ये सारी चीज़ें मौजूद थी तो सारी चीज़ों के मौजूद होने के साथ इसी तरह जब औरत अपने मिजाज से जब बाहर निकलेगी और फिर जब वो 2-3 माह के बाद जब उसका पीरियड गुजरेगा तो फिर अगले मिजाज में मुंतकिल हो जाएगी और खुश्की बढ़ जाएगी उसके अंदर। तो याद रखिएगा कि पहले 3 माह का जो पीरियड होता है ये बड़ा अहम होता है। 3 माह के बाद अगर औरत का मिजाज खुश्की में मुंतकिल हो भी जाए तो वो सवाए सिज़ेरियन के अलावा और कोई फ़ायदा नहीं पहुँचाएगा कि औरत के यहाँ बेटी भी पैदा होगी और सिज़ेरियन के साथ पैदा होगी। तो पहले 3 माह बहुत अहम होते हैं। लिहाजा आज की जो वीडियो है वो चूँकि है बेटियों के हवाले से और बेटे के हवाले से मैंने एक्सप्लेन कर दिया। इसमें एक चीज़ और बताना ज़रूरी समझूंगा, क्योंकि वो पहली वीडियो में सारी बातें एक टाइम में नहीं हो करना मुमकिन नहीं या नहीं हो पाती हैं। लिहाजा अब जो चीज़ें मेरे दिमाग में, मेरी सोच में मौजूद हैं वो मैं इस वीडियो में आपको ज़रूर एक्सप्लेन करना चाहूँगा। इसमें होता ही है कि जब औरत प्रेग्नेंट होती है, अगर बेटे की कैफियत हो, औलाद नज़ीना हो, तो उसका जो मस्कन होता है बच्चे का वो दाईं पसली के नीचे होता है, दाईं साइड पे होता है। और अगर बेटी का अल्लाह पाक ने एक सिस्टम बनाया हुआ है, औरत को बेटी पैदा होनी है तो उसका मस्कन औरत की बाईं पसली के नीचे होगा, बाईं साइड पे होगा। क्योंकि अब इसमें थोड़ा सा समझने की ज़रूरत ये है कि जो दायां हिस्सा है ये साबिर मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म के मुताबिक, जो कि मैंने एक्सपेरिमेंट भी किए हैं, एक नहीं हज़ारा एक्सपेरिमेंट करने के बाद ये वीडियोस तरतीब दे रहा हूँ। मतलब ये जितनी भी वीडियोस हैं ये सब की सब हज़ारा तजर्बात करने के बाद आपके सामने आ रही हैं।
اب یاد رکھیں کہ جو بیٹا ہے وہ دائیں پسلی کے نیچے ہوگا، دائیں سائڈ پہ ہوگا، بیٹی بائیں سائڈ کے پسلی کے نیچے ہوگی، بائیں سائڈ پہ ہوگی۔ اس کا وجہ کیا بنتی ہے؟ اس کی وجہ یہ بنتی ہے کہ جو مرد کا سسٹم اللہ نے تعمیر کیا ہے وہ کیا ہے مٹی سے، عورت کا جو سٹرکچر تعمیر کیا ہے وہ گوشت سے، یعنی وہ حرارت ہے۔ اب اس میں فرق یہ پڑتا ہے کہ جب عورت پریگننٹ ہوتی ہے تو پریگننسی کے بعد اگر اس کے مزاج میں خشکی موجود ہے انتہا درجے، مطلب اس کے معدے میں بھی درد ہوتا ہے، اس کو پیٹ میں بھی درد ہوتا ہے، اس کو گیسٹرک کے مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، گھبراہٹ بے چینی بھی ہوتی ہے، کانسٹیپیشن کے مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، تو یہ ساری چیزیں اس چیز پہ مہر لگا دیتی ہیں کہ آنے والا جو جینڈر ہے وہ بیٹا ہے۔ اگر کانسٹیپیشن آپ کو شروع ہوتی ہے 3 ماہ کے بعد تو پھر آپ یاد رکھیے گا کہ آپ اس چیز سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ پہلے 3 ماہ اہم ہوتے ہیں۔ اب آتے ہیں ہم بیٹی کی طرف۔ اب بیٹی کا سٹرکچر اللہ رب العزت کیسے تعمیر کرتے ہیں، کیسے ایک سسٹم بنتا ہے، کیونکہ یہاں پہ تعویذ اور یہ اور وہ سب کچھ میں نہیں سمجھتا کہ اللہ کے قانون کو فالو کرنا ہی سب سے اہم چیز ہے، کیونکہ میں نے زندگی میں جتنے بھی تجربات کیے ہیں وہاں پہ کوئی تعویذ کا استعمال نہیں کیا گیا، وہاں پہ اللہ رب العزت کے قانون کو سمجھا گیا اور اس کے مطابق فیصلے کیے گئے۔ بیٹی کا جو سٹرکچر بنتا ہے یہ حرارت میں بنتا ہے یا رطوبات کی زیادتی میں بنتا ہے۔ اگر عورت میں رطوبات ہے، ٹھنڈک کا اجتماع زیادہ ہے تو پھر بھی بیٹی پیدا کرے گی۔ اگر عورت میں حرارت زیادہ ہے، وہ اپنے مزاج میں کھڑی ہے، تب بھی بیٹی پیدا کرے گی، کیونکہ ایسی حالت ہوتی ہے جہاں پہ عورت اپنے مزاج میں ہوتی ہے یا اپنے مزاج سے قریب تر ہوتی ہے۔ جو خشک مزاج ایسا ہے، جو مردوں کا مزاج اللہ رب العزت نے ترتیب دیا، اگر عورت پریگننسی کے بعد اگر ایسی حالت میں کھڑی ہوتی ہے کہ جہاں پہ اس کے جسم میں خشکی موجود ہے تو یقیناً بیٹا پیدا کرے گی۔ اس میں بال بھی گریں گے، اس میں معدے میں درد بھی ہوگی، اس میں منہ کا ٹیسٹ بھی کڑوا رہے گا، منہ کھٹا بھی ہوگا، سینے میں جلن بھی ہوگی۔ لیکن جب بیٹی پیدا ہوگی تو نہ تو سینے میں جلن ہوگی، نہ منہ میں کھٹاس ہوگی، اور نہ ہی کانسٹیپیشن جیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا، نہ ہی چہرے پہ چھائیاں پڑیں گی۔ لیکن اگر 3 ماہ کے بعد مزاج تبدیل ہوتا ہے، چاہے وہ بیٹی ہی کیوں نہ ہو پیٹ کے اندر، تو تب بھی جو چھائیاں پڑ سکتی ہیں، کیونکہ وہ اثرات بعد میں سٹارٹ ہوئے، لہٰذا جو ہم حکم لاگو کریں گے وہ پہلے 3 ماہ کے اندر کریں گے، بلکہ پہلا 1 ماہ اہم ہوتا ہے کہ جب یقین ہو جاتا ہے کہ پریگننسی پازیٹیو آ چکی ہے، رپورٹ پازیٹیو ہے، تو پھر اگلا سٹیپ ہمیں فوری طور پہ اٹھانا پڑے گا، کیونکہ اگر ہم 3 مہینے کے بعد جا کے سٹیپ اٹھائیں گے تو بچہ کمپلیٹ ہو چکا ہوتا ہے، آپ کا سٹیپ اٹھانے کا اس پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اگر آپ بیٹی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اگر رطوبات زیادہ ہیں، رطوبات کی زیادتی اگر بیٹی کے پیدا کرنے کا سبب بن رہی ہے تو یاد رکھیں کہ حرارت پیدا کرنا ہوگی۔ ڈائریکٹ حرارت پہلے کچھ دن عورت کو جسم میں خشکی پیدا کریں، رطوبات کو کم کریں، پانی خشک کرتے چلے جائیں، جس میں بہت ساری چیزیں ہیں۔ یاد رکھیں کہ اگر آپ رطوبات کی زیادتی کی صورت میں اگر چاہتے ہیں کہ بیٹی پیدا ہو اور آپ کے ہاں بیٹے پیدا ہو رہے ہیں، بیٹی پیدا نہیں ہو رہی ہے، اور آپ کے جسم رطوبات کی زیادتی کا شکار ہے، تو پہلے جسم میں خشکی پیدا کرنی پڑے گی، پھر حرارت بڑھانا پڑے گی۔ لیکن اگر جسم میں پہلے سے خشکی موجود ہے اور مسلسل بیٹے پیدا ہو رہے ہیں، اور پھر آپ کے جسم میں آپ کو اپنے جسم میں حرارت بڑھانا پڑے گی، اور حرارت بڑھانے کے حوالے سے آپ کے لیے کون کون سی چیزیں ہیلپ کریں گی، جس میں آم ہے، جس میں کھجور ہے، جس میں انجیر ہے، جس میں بکرے کی یخنی ہے، جس میں زیتون کا تیل ہے، جس میں اس کے علاوہ آم ہے، جس کے خربوزہ ہے، گرما ہے، اس میں انگور ہے، اس میں کاجو ہے، اس میں اخروٹ ہے، جس میں تل ہیں، یہ سب کی سب چیزیں گرم مزاج رکھتی ہیں، اور جب آپ گرم مزاج کی چیزیں عورت کو کھلائیں گے تو یقیناً آنے والا جو جینڈر ہے وہ بیٹی پیدا ہوگی، اور یقیناً بیٹی پیدا ہوگی، کیونکہ اللہ رب العزت کا ایک نظام ہے، اگر عورت اپنے مزاج میں کھڑی ہے تو اگر مزاج میں کھڑے ہوتے ہوئے پورے 9 ماہ گزارتی ہے تو یقیناً آنے والا جینڈر بیٹی ہی ہوگی۔ اور ایسی حالت میں جو قہوہ استعمال ہوگا وہ اجوائن کا اور پودینے کا قہوہ استعمال ہوگا۔ اگر اجوائن اور پودینے کا قہوہ استعمال کیا جاتا ہے پہلے 2 سے 3 ماہ کے اندر، اور بیٹی آپ چاہتے ہیں، تو یقیناً آنے والے 2-3 ماہ کے اندر جیسے ہی جینڈر کمپلیٹ ہوگا تو اس کے بعد آپ آزاد ہیں، پھر نارمل روٹین کی چیزوں کو استعمال کرنا شروع کر سکتے ہیں۔ لیکن پہلے 3 ماہ چاہے بیٹا ہو یا بیٹی، اس کے بننے کے حوالے سے جو اللہ رب العزت نے ایک نظام ترتیب دیا ہے اس کے حوالے سے بہت اہم ہے۔ بہت سارے ہمارے دوست سمجھتے ہیں کہ شاید ایکس اور وائی کا جو کمپیریزن ہوتا ہے، جو آپس میں اٹیچمنٹ ہوتی ہے، اس کی وجہ سے بیٹے اور بیٹی کا سسٹم ہوتا ہے، ایسا بالکل نہیں ہے۔
یقین کیجئے گا کہ جب عورت اپنے مزاج میں ہوگی تو وہ بیٹی پیدا کرے گی، جب وہ مرد کے مزاج میں کھڑی ہوگی یعنی اس کے مزاج کو تبدیل کر دیا جائے تو یقیناً وہ بیٹا پیدا کرے گی، کیونکہ بیٹے کا تعلق مرد کی کیفیت کے ساتھ ہے اور بیٹی کا تعلق عورت کی کیفیت کے ساتھ ہے۔ اگر عورت اپنے مزاج میں کھڑی ہے تو وہ بیٹی پیدا کرے گی، اگر وہ مرد کے مزاج میں یعنی خشکی میں منتقل ہو چکی ہے تو یقیناً آنے والا جینڈر بیٹا ہوگا۔ اکثر لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا، اکثر بہنوں کو، کہ کسی کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا، پھر بیٹی پیدا ہوئی، پھر بیٹا پیدا ہوا، پھر بیٹی پیدا ہوئی، بعض لوگوں کے مسلسل بیٹے پیدا ہوئی، بعض لوگوں کے مسلسل بیٹیاں پیدا ہوئیں، اسی طرح چیزیں چینج ہوتی رہتی ہیں۔ بعض لوگوں کے 2 بیٹے پیدا ہوئی، پھر ایک بیٹی پیدا ہو گئی، یا 2 بیٹیاں پیدا ہوئی، پھر ایک بیٹا پیدا ہو گیا۔ یہ اللہ رب العزت کا نظام ہے، نظام تبدیل ہوتا رہتا ہے، لیکن بعض جگہ پہ جب کھانا پینا ہمارا تبدیل نہیں ہوتا اور ہم ایک جیسی چیزوں کا استعمال کرتے رہتے ہیں تو پھر ہمارے مزاج نہیں بدلتے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔